अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा नाम आलिया है और प्यार से सब मुझे आली कहते हैं। मैं अपने शौहर के साथ मुल्तान में रहती हूँ। मेरे शौहर आसिफ बहुत ही मोहब्बत करने वाले हैं। शादी हुई तो मुझे लगता था कि ये प्यार मोहब्बत बस शुरू में है। शादी के कुछ अरसे बाद बाकी शौहरों की तरह इनका मिजाज बदल जाएगा और ये ऐसे मोहब्बत नहीं करेंगे जैसे आप करते हैं। मेरे सारे अंदाज़े गलत साबित हुए थे। शादी के बाद भी वैसे ही रहे थे जैसे पहले थे, बल्कि वक्त के साथ साथ उनकी मोहब्बत में भी इजाफा होता गया। कभी कभी बस वो मुझे कुछ मशकूक नज़र आने लगते थे। कभी कभार ऐसी हरकतें करते हैं कि मैं हैरान रह जाती। उनको पीरों और मज़ारों पर बड़ा यकीन था और उसी के हिसाब से कभी लिमो और कभी क्या मुझे नहीं मालूम कि क्या क्या लाते थे और कहीं दबा देते। एक दो बार मैंने पूछने की कोशिश की तो बहुत गुस्से से डांट दिया। उसके बाद मैंने उनसे पूछा ही नहीं, पूछना ही छोड़ दिया और अपने कामों में ही लगी रहती। लेकिन ये सोच कर कि वो बहुत अच्छे और मोहब्बत करने वाले शौहर साबित हुए हैं तो उनकी हर बात मेरे लिए हर्फ़े आखिर होती थी। उसी तरह हमारी शादी को 5 साल गुजर गए। उनकी तरफ से तो कभी मुझे मायूसी नहीं हुई थी। उनकी मोहब्बत भी अभी भी वैसी ही थी जैसी पहले, लेकिन अब मैं परेशान रहने लगी थी क्योंकि शादीशुदा ज़िंदगी के इन साल में अगर कहीं कोई कमी रही थी तो वो मेरी तरफ से थी कि मैं उनको औलाद नहीं दे पाई। और ये सब बातें मुझे अंदर ही अंदर खाई जाती थी। मैं जब भी आस पड़ोस में नई शादी के बाद दुल्हनों को हमल ठहरते हुए देखती तो दिल में होक सी उठती थी। उनके छोटे छोटे बच्चे बहुत जब शरारतें करते तो उनको देखकर हंस पड़ती और हंसते हंसते मेरी आंखों से अशक बहने लगते तो खिड़की का पर्दा गिराकर बेड पर बैठ जाती। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद मैंने अल्लाह पर तवक्कल रखा हुआ था। नमाज रोज़ा और अपनी हैसियत के हिसाब से ज़कात भी दे दिया करती। अभी वज़ू बनाते अपने अल्लाह के हजूर हाजिर हुई थी। ऐ अल्लाह, तू तो बेनियाज है, सबको देने वाला, सबको नवाजने वाला, मुझे भी अपनी रहमत से नवाज दे, मेरी भी झोली भर दे। दुआ मांगते वहीं रोते रोते सो गई। आसिफ कब घर आए मुझे मालूम ही ना हो सका। मगरिब के वक्त मेरी आंख खुली तो मेरे शौहर मुझे देखकर मुस्कुराया और बताया कि आज वह शाह साहब के मज़ार पर जा रहे हैं तो नमाज के बाद उनके कपड़े निकाल के रख दूँ। वो जब भी मज़ार पर जाते तो अगले दिन ही वापसी होती थी। उनको कपड़े देने के बाद मैं बावर्ची खाने में आ गई। खाना गरम करते उनको खिलाकर रवाना कर दिया और सोचों के भंवर में एक बार फिर से कैद होते नींद आई तो सो गई। अगले दिन उठकर मामूल के हिसाब से काम करने के बाद आसिफ का इंतज़ार करने लगी कि वह आए तो पता चल सके कि कल इतनी जल्दी में जाने की क्या वजह रही है। मुझे ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा था। जब दरवाज़े की घंटी बजी मुझे मालूम हो गया था कि आसिफ आ गए हैं तो खुशी खुशी दरवाज़ा खोला, लेकिन वह अंदर आते ही मुझे अपने साथ लेते कमरे में आ गए थे और इस बात को राजदारी में रखना उन्होंने मुझे शाह साहब के मज़ार से लाया हुआ सुर्ख कपड़ा लाया हूँ और बोले इसको सूंघ के अपने तकिए के नीचे रख दिया करो, वैसा करने से तुम्हें जल्द एक खुशखबरी मिलेगी। मैं हैरान तो हुई थी लेकिन अब उनके यकीन पर यकीन करने का दिल कर रहा था। मैंने हामी भर ली और यूं रात में दिल में उम्मीद करती कि अब तो कुछ हो ही जाएगा। खुशी खुशी वो कपड़ा सूंघ के तकिए के नीचे रख दिया और जब सुबह उठी तो तकिए के तले ढेरों पैसे देखकर हैरान हो गई। शौहर से इस बात का जिक्र किया तो उसने यही कहा, अभी तो शुरुआत है, आगे देखती जाओ और क्या क्या मोजज़े होते हैं। इस बार मैं कुछ ख़ास करवा कर लाया हूँ, लेकिन एक बात याद रखना, तुमने इसको तकिए के नीचे रखना है और सुबह से पहले तकिया नहीं उठाना और ना ही इसके बारे में किसी से किसी भी किस्म का जिक्र करना है। पैसे देखते ही मुझे भी यकीन हो चला था कि अब तो पक्का मैं खुश रहूँगी और शौहर भी खुश हो जाएंगे। इस पुख्ता इरादे में पर मैंने भी हामी भर ली थी। फिर रोज़ ऐसा होता, मैं रोज़ रात को वो सुर्ख कपड़ा सूंघ कर तकिए के नीचे रख कर सो जाती और सुबह उठकर देखती तो खुशी की कोई इंतहा न होती। अब तो ये सिलसिला ही चल पड़ा था। अब मेरा यकीन पुख्ता से पुख्ता तर होता जा रहा था। आज सुबह आसिफ के जाने के बाद ही मैं पड़ोसन घर आ गई थी। अस्मा बाजी, आज तो बहुत दिनों के बाद चक्कर लगाया है आपने, आ जाया करें, मैं भी दिन भर घर में बोर हो जाती हूँ। मैंने खुश दिली से उनको मुखातिब किया, आप बताएं आप कैसी हैं, मुझे क्या होना है, आपके सामने ही हूँ।
پانی کا گلاس ان کو تھماتے مسکراتے ہوئے میں نے جواب دیا تھا، میں دیکھ رہی ہوں کچھ عرصے سے خوش رہنے لگی ہو، کوئی خوشخبری ہے کیا؟ مجھے لگا تم نے تو پرایا کر دیا، بتایا نہیں، میں ہی پوچھ لوں، اور اگر ہے تو مبارکباد بھی دے دوں۔ نہیں باجی، کوئی بات نہیں ہے، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ ایسے کیسے غلط فہمی ہوئی ہے؟ اگر خوشخبری نہیں ہے تو تمہارا چہرہ آج کل اتنا کھلا کھلا کیسے ہے، اور رہتی بھی اتنی تیار ہو کر ہو؟ کہیں کوئی الادین کا چراغ تو نہیں ہاتھ لگ گیا؟ کیونکہ تمہارے شوہر تو کپڑے کی دکان پر بیٹھتے ہیں۔ ارے نہیں باجی، میں اصل میں ان سے تھوڑا خفا تھی تو مجھے منانے کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے۔ پر آپ تو جانتی ہیں نا، صرف شوہروں کو لگتا ہے کہ بیویاں ان سب سے مان جاتی ہیں، اور حقیقت بھی کافی حد تک یہی ہوتی ہے۔ بس اسی لیے ان کی باتیں سن کر تو میرے پسینے ہی چھوٹ چکے تھے۔ بڑی پکی نظر تھی ان کی۔ میں نے نامحسوس انداز میں پسینہ پونچھتے ہوئے نظریں چرا کر ان کو جواب دیا تھا۔ اپنی طرف سے تو پوری کوشش کی تھی کہ ان کو کوئی شک نہ ہو اور یقین کر لیں میری بات کا، لیکن ان کو دیکھ کر یہی لگ رہا تھا کہ وہ مطمئن نہیں ہوئی، اسی لیے عجیب نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھیں۔ میں نے ان کے سامنے سے ہٹ جانے میں ہی عافیت جانی کہ کہیں بوکھلا کر سچ نہ نکل جائے۔ باجی، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں، آپ تب تک ٹی وی دیکھیں۔ باورچی خانے میں آتے ہی اللہ کا شکر ادا کیا تھا اور چائے بناتے سوچ رہی تھی کہ جلد از جلد ان کو رخصت کروں، ورنہ وہ باتوں باتوں میں کچھ اگلوا ہی لیں گی، اور میں نے شوہر سے وعدہ کیا تھا اس بات کی کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دوں گی۔ چائے دیتے کچھ دیر اور انہوں نے مجھے کریدا تھا، لیکن میں نے بڑی مشکل سے بات کو سنبھالا تھا، ان کو رخصت کر کے سکھ کا سانس لیا۔ یہ سلسلہ پھر سے وہیں سے جڑ گیا تھا۔ میں اب بھی وہی کر رہی تھی۔ اس دوران وہ اور میری پڑوسن میرے گھر آ چکی تھی مجھ سے وجہ پوچھنے، لیکن ایک بار کی ٹال مٹول اور جھوٹ سے مجھ میں ابھی اتنی ہمت آ گئی تھی، اور اب میں بڑے آرام سے ان کو مطمئن کر چکی تھی۔ اب پھر سے میں خوش رہنے لگی تھی۔ اب تو سب نے پوچھنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ یہ سب کرتے ہوئے مجھے کوئی 2 مہینے گزر چکے تھے۔ میرے شوہر بھی مجھ سے خوش رہتے اور کہتے رہتے، تم تو میری فرما بردار بیوی ہو، جس نے میری بات مان لی تھی اور اب بھی مان رہی ہو، اور دیکھو مجھے ان سب کی وجہ سے تمہیں واضح تبدیلیاں محسوس ہو رہی ہیں۔ میں بھی خوش ہوتی، مسکرا کر ان کی طرف دیکھتی۔ پھر وہ ہوا جو شاید نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن ہونے کو کون ٹال سکتا ہے۔ ایک دن میں نے لال کپڑا سونگھے بغیر ہی سو گئی۔ پتہ نہیں کیسے اس دن یاد نہ رہا مجھے، جبکہ اب تک تو یہ عادت بن چکی تھی، لیکن شاید اس دن وہ راز کھلنا تھا جو میرے شوہر نے مجھ سے چھپا رکھا تھا۔ میں سو تو گئی تھی، اور جو ہی آدھی رات کو اچانک پیاس سے میری آنکھ کھلی تو تکیے کے نیچے حرکت سے محسوس ہوئی۔ میں نے ایک نظر اپنے برابر میں دیکھا تو شوہر بھی موجود نہیں تھے، شاید واش روم میں تھے۔ میں نے دل بڑا کرتے ڈرتے ہوئے جیسے ہی تکیہ ہٹایا تو میری جان نکل گئی۔ اب وہاں پیسے تو نہ تھے، لیکن 4 چھوٹے چھوٹے چوزے کے بچے موجود تھے، جن کو دیکھ کر میں حیران ہوئی، لیکن ان کی حرکت کرنے سے بے ساختہ میری چیخ نکل گئی، جسے سنتے ہی میرے شوہر جلدی سے واش روم سے باہر آئے اور مجھے دیکھتے ایک بے نظر بیڈ پر دہرائی تھی۔ چہرے پر گھبراہٹ اور پریشانی کی وجہ سے پسینے کے قطرے گواہ تھے کہ اس نے ابھی جو کچھ دیکھا ہے وہ سب انہوں نے جان بوجھ کر کیا ہے، لیکن اب میں خاموش نہیں رہ سکتی تھی۔ یہ سب کیا ہے آصف؟ آپ اتنے عرصے سے مجھے بے وقوف بنا رہے تھے، اور میں بے وقوف بنتی جا رہی تھی۔ کیوں کیا آپ نے ایسا؟ تم آرام سے بیٹھو، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں۔ آصف، یہ آپ ہی ہیں نا؟ آپ نے کہا آپ شاہ صاحب کے مزار سے میرے لیے یہ لال کپڑا لائے ہیں۔ میں نے مان لیا، آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا۔ کیوں کیا یقین؟ اس کا ثبوت ہر روز مجھے تکیے کے نیچے پیسوں کی صورت میں ملتا تھا، اور آپ نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ اس کا مطلب جس امید سے میں یہ سب کر رہی تھی، اب وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ آپ نے جھوٹ بولا تھا نا؟ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ میرے ساتھ وہ چلاتے اور روتے ہوئے آصف سے سوال کر رہی تھی،
اور خود اس کے جواب دیتی رو بھی رہی تھی جب آصف نے اسے یکدم سے گلے لگایا تھا اور اس کی پیٹھ تھپتھپاتے ہوئے اسے نارمل کیا اور پھر اسے اپنی طرف متوجہ کیا، جس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے لال ہو چکی تھی۔ اب بس کچھ وقت خاموش رہ کر میری پوری بات سن لو، اس کے بعد جو سزا دینی ہے دے دو۔ میں قسم کھا کر کہتا ہوں میں نے یہ جو سب کیا تمہارے لیے ہی کیا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم پریشان رہتی تھیں یا کوئی مجھے تمہیں پانچ کہتا تھا تو میرے سامنے تم نارمل رہنے کی کوشش کرتی، اکیلے میں جی بھر کر رو لیتی؟ کیا میں تمہاری سوجی ہوئی آنکھیں نہیں دیکھ سکتا تھا؟ سب کچھ دیکھتا تھا، اور یقین جانو میرا بھی تم سے مختلف حال نہیں تھا۔ تمہیں دیکھ کر مجھے بھی تکلیف ہوتی تھی، بے شک مجھے اولاد کی خواہش تھی، لیکن مجھے سب سے زیادہ محبت تم سے تھی۔ میں تمہیں پریشان نہیں دیکھ سکتا تھا، اس لیے میں بھی پریشان رہتا، اور تبھی میرے ساتھ دکان پر موجود کاشف نے میری پریشانی کو بھانپ لیا تھا اور وہ مجھ سے روز پوچھتا، میں ٹال دیتا، لیکن ایک دن جب برداشت نہ ہوا تو اسے سب کچھ بتا دیا۔ جب اس نے ساری بات سنی تو مجھے ایک مشورہ دیا، لیکن ساتھ ہی کہا کہ ایک بار جا کر میں ڈاکٹر سے بھی بات کر لوں، ان سے بھی مشورہ لے لوں۔ مجھے اس کی بات ماننے میں دم لگا اور میں نے اگلے ہی دن ڈاکٹر سے رابطہ کیا تھا اور ان کے پاس چلا گیا۔ اب مجھے اگر ان سب مسئلوں سے چھٹکارا چاہیے تھا تو یہ سب تو کرنا ہی تھا، لیکن میں نے اس دن تمہیں یہ سب نہیں بتایا تھا۔ میں تمہیں دوبارہ اسی اذیت میں نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ جب تم واپس آؤ گی تو ڈاکٹر کی ساری باتوں کو منفی سوچ سے دیکھو گی اور ایک بار پھر خود سے اور مجھ سے نظریں چرانے لگو گی۔ اس لیے میں اکیلے ہی ان کے پاس چلا گیا۔ میں اس دن جب ڈاکٹر کے پاس گیا تو ان کو تمہارا مسئلہ سیدھا سیدھا بیان کر دیا۔ میری ساری باتیں سن کر انہوں نے جو کہا تھا اور میں نے سن کر انہوں نے جو کہا وہ خاموشی سے میں سنتا رہا۔ آپ جانتے ہیں میں ایک لیڈی ڈاکٹر ہوں، اب میں آپ کو بھی جو بھی کہوں گی اسے غور سے سنیے گا، اور اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو اولاد کی خوشی نصیب ہو تو سختی سے اس بات پر عمل بھی کرنا پڑے گا، ورنہ آپ کے کسی بھی مسئلے کا کوئی حل موجود نہیں ہے۔ آپ کے مسائل کا واحد حل یہی ہے، ایک لڑکی کی جب شادی ہوتی ہے تو وہ گھبرائی اور پریشان ہوتی ہے، اور اسے کیسے شوہر اور گھر والے ملیں گے۔ آپ کی بیوی کو اچھا شوہر تو مل گیا لیکن گھر والے نہیں، آپ اکیلے رہتے ہیں، آپ کے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، آپ کام پر چلے جاتے ہیں، پیچھے آپ کی بیوی دن بھر یا تو کام کرتی ہے یا پھر اگر محلے سے کوئی خاتون آ گئی تو ان کی خاطرداری کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے طنز اور اولاد نہ ہونے کی وجہ وہ خود ہے یا اس میں ہی خرابی ہے۔ اب یہ سب مجھے کیسے پتا؟ یہ ہمارا معاشرہ ہے، یا عورت ہی عورت کی دشمن ہے۔ میرے ساتھ بھی یہ سب ہو چکا ہے، لیکن چونکہ میں خود ڈاکٹر ہوں تو یہ سب کنٹرول میں آ گیا تھا، اور اب ماشاءاللہ سے میں صاحب اولاد ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیوی پہلے کی طرح خوش رہے اور پریشان نہ ہو تو آپ کو کچھ ایسا کرنا ہوگا جس سے ان کا دھیان ان سب سے ہٹ جائے اور وہ خوش رہنے کی کوشش کرے۔ اگر ایسے ہی وہ پریشانی میں رہیں اور ان کا بی پی ہائی رہا تو حمل تو دور کی بات ہے، آپ اپنی بیوی کو بھی کھو دیں گے۔ بے شک وہ نماز روزے کی پابندی کرتی ہیں، لیکن یہ سب باتیں بھی ہیں کہ ان کے ذہن میں ڈال ہی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ یہ سب کچھ سوچنے پر مجبور ہیں۔ اب آپ کو انہیں وقت دینا ہوگا، جتنا وہ خوش رہیں گی اتنی جلدی وہ اس بیماری سے باہر آئیں گی اور آپ کی زندگی ایک بار پھر سے پہلے کی طرح ہو جائے گی۔ ان کو جواب دیتے میں خاموشی سے واپس آ گیا اور پورے راستے میں یہی سوچ رہا تھا کہ ایسا کیا کیا جائے جس سے تم خوش رہو اور پہلے کی طرح ہو جاؤ۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں تو کیسے تمہیں خود کے سامنے ہی اس مرد سے مرتا دیکھ سکتا تھا؟ اور یہ سب کہیں نہ کہیں میری ہی تو غلطی تھی کہ میں کام میں مصروفیت کی بنا پر دیکھ ہی نہیں پایا، اور یہ سب آگے چل کر خطرناک شکل اختیار کر گیا۔ اب مجھے ہی سب کچھ ٹھیک کرنا تھا۔ میں نے اپنی موٹر سائیکل ایک جگہ پر روکی تھی اور خود چائے کی دکان پر بیٹھ گیا جب میرے کانوں میں وہ آواز پڑی تھی جو میرے پیچھے موجود بینچ پر موجود دو آدمیوں کی تھی۔ اور تمہیں پتہ ہے یہاں پاس میں جو دربار ہے نا، وہاں خوشبو والے بابا بیٹھتے ہیں، ان کے پاس ہر مسئلے کا حل ہے۔ تم بھی ان کے پاس جاؤ، وہ تمہیں خوشبو لگا دیں گے، تمہارے سارے مسئلے اور پریشانیاں حل ہو جائیں گی۔ میں ان کی ساری باتیں بیزاری سے سن رہا تھا، جو تھوڑا تجسس تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ بھلا خوشبو لگانے سے بھی کوئی مسئلہ کیسے حل ہوا ہے؟ کبھی
इन सब बातों को जहन से झटकते मैंने चाय प्याली उठाई और फिर से मुझे पीछे से उनकी आवाज़ें आने लगीं। ये तो करामती बाबा हैं, उन्होंने वो ये किया वो किया। जब अचानक ही मेरे जहन में ख़्याल आया था, और ये ख़्याल कोई बुरा भी नहीं था, ना तो इसमें कोई नुकसान था, और वो ख़्याल यही था कि मैंने एक लाल कपड़ा लिया और खुशबू ख़रीद कर उस पर लगाई। वो काफ़ी तेज़ खुशबू थी जो कि इतनी जल्दी जाने वाली नहीं थी। घर आकर अगले दिन मज़ार पर जाने का कह दिया। पहले तो कोई ऐसा इरादा नहीं था, लेकिन जब उस दिन तुम्हें यूं जाए नमाज पर रोता देखा तो उसी वक्त इरादा बांध लिया। मेरी खुशकिस्मती थी कि मुझे काशिफ की भी कॉल आ गई थी कि हमें बड़ा ऑर्डर मिला है और मैं वो जाकर रिसीव करूं। मेरी खुशी का ठिकाना नहीं था। जब वहाँ जाकर इतना बड़ा ऑर्डर मिला तो मुझे ये सब तुम्हारी ही खुशनसीबी लगी थी। इसलिए अगले दिन जब वापस आया तो तुम्हें वो सब बात कही थी, और इन सब बातों का असर होता हुआ भी मुझे साफ नज़र आया था। तुम खुश रहने लगी थी। बस जब कोई सवाल पूछता तुम्हारी खुशी का राज क्या है, तब तुम अपनी जगह चौरसी हो जाती थी। लेकिन इसका फ़ायदा तो हम दोनों को भी बहुत हुआ है। अब कल मैं तुम्हें एक बार डॉक्टर के पास ले जाऊंगा तो पता चल सकेगा कि क्या प्रोग्रेस है। अब प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। ये सब वाकई करना गलत था, लेकिन मेरे पास कोई और चारा भी तो नहीं था ना। पैसे भी मैं खुद रखता था ताकि तुम बहल जाओ, और वह पैसे भी अपनी कमाई ही थी। और ये चूज़े तो मैं नुमान के लिए लाया था, कब से छुपा कर रखे थे, और ये पता नहीं कैसे यहाँ आ गए। मैंने अभी ये पकड़े ही थे। जब तुम में हलचल महसूस हुई तो जल्दबाजी में तुम्हारे तकिए के नीचे ही रख कर खुद जल्दी से वॉशरूम चला गया, और बस यहीं पर पकड़ भी हो गई। पहले पहल तो मुझे लगा कि आप भी बाकियों की तरह जादू टोने के चक्कर में पड़ गए हैं, लेकिन सोच को गलत साबित कर दिया। आलिया ने नीम आंखों से मुस्कुराकर अपने इतने मोहब्बत करने वाले शौहर की तरफ देखा, जिसने सब सिर्फ और सिर्फ अपने शरीक हयात को खुश रखने के लिए किया था, और वो कामयाब भी हो गया था। अगले दिन जब डॉक्टर को दिखाया तो वो भी हैरान थी और खुश भी, और जो खुशखबरी उनको 5 साल में नहीं नसीब हुई थी, वो उनको अब उसके शौहर की जहानत की वजह से मिल गई थी। उनकी ज़िंदगी में मुकम्मल हो गई थी। ज़रूरी नहीं है कि हम हर बार पीरों फ़कीरों के ऊपर यकीन रखें या जादू टोने के चक्करों में पड़ जाएं। उसकी वजह से कभी कभी बहुत भारी नुकसान भी उठाना पड़ जाता है। दिमाग का सही वक्त पर सही इस्तेमाल भी तो किया जा सकता है। कभी कभी वो काम करवा जाता है जो आम तौर पर हम लाखों कोशिशों से भी नहीं कर पाते। बात सिर्फ जहानत की है, जिसका आसिफ ने बर वक्त इस्तेमाल किया, और वाकई ये तारीफ़ के काबिल भी था। तो स्टोरी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।